सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे डेली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। हम ये चाहते हैं कि इमाम अहले सुन्नत के जो तालीमात हैं उस पर मुकम्मल अमल हो, ताकि हम इस दुनिया के जराइम और दुनिया के साजिशों का मुंह तोड़ जवाब दे सकें, बातिल ताकतों का मुंह तोड़ जवाब दे सकें। आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह की अहम तालीम 10 नुकाती प्रोग्राम, किस तरह सुन्नियत की इशाअत की जाए, किस तरह सुन्नियत को फैलाया जाए। आला हजरत ने हमें एक नुस्खा दिया, 10 पॉइंट्स दिए, 10 पॉइंट्स। आला हजरत ने 10 पॉइंट्स हमें दिए। इन 10 पॉइंट्स पर अगर अमल हो जाए तो चप्पा चप्पा सुन्नियत का मरकज बन जाएगा, चप्पा चप्पा सुन्नियत का मरकज बन जाएगा, या कम से कम सुन्नियों की तादाद बढ़ जाएगी, या कम से कम जो सुन्नी आज सुन्नी है नेक्स्ट ईयर वहाबी हो जाता, उससे तो बच जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? नहीं हजरत उन्हें 11वीं करा हजरत गैबार उन्हें, अब बोलता नहीं खाना बोलता हजरत। समझ रहे हैं आप लोग? आज हम सुनते हैं दोस्तों, हम बोलते हैं बाबा 11वीं करता हजरत, उन्हें नहीं आता बोलता हजरत। आज हम सुनते हैं क्या हजरत? आज आए दिन का मुशाहिदा है दोस्तों। आखिर वजह क्या है? क्यों आखिर लोग भटकते जा रहे हैं? क्यों बदमज़हब स्ट्रांग होते जा रहे हैं? उनकी ताकत क्यों बढ़ती जा रही है? क्योंकि उन्होंने जो आला हजरत के जो 10 नुकाती प्रोग्राम है उसको हमने अपनाना छोड़ दिया, उन्होंने अपना लिया। अब मैं क्या 10 नुकाती प्रोग्राम क्या है? आप कहेंगे कि वाकई हम इसको छोड़ दिए, वो लोग इसको अपना लिए, वो लोग कामयाब हो गए। जिस तरह इस्लामी तालीमात को मुसलमान छोड़ दिया, क्रिश्चियन यहूदी और नसारा ने अपनाया, कामयाब हो गए और मुसलमान बदनाम हो रहे हैं। हमारे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस पर अमल मुसलमानों से बढ़कर यहूदी और ईसाई करते नजर आ रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं कहते कि हम तुम्हारी हदीसों पर अमल करते। छुपे छुपाए, वास्ता हो या फिर वास्ता, वो लोग सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पर अमल कर रहे हैं, दुनिया भर में कामयाब हैं। और हमने इस्लामी तालीमात को, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को छोड़ दिया, हम बदनाम होते जा रहे हैं। इसी तरह बिला तशबीह व तमसील आला हजरत फाजिल बरेलवी के उस 10 नुकाती प्रोग्राम पर अमल करना हमने छोड़ दिया, उन्होंने अपना लिया, वो कामयाब होते जा रहे हैं, उनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और हम कमजोर होते नजर आते हैं दोस्तों। तो क्या 10 नुकाती प्रोग्राम है, इसको कहकर मैं अपनी बात को खत्म करना चाहूंगा। आला हज़रत फरमाते हैं फरोग़ अहले सुन्नत के लिए ये 10 नुकाती प्रोग्राम जहन में रखें। अहले सुन्नत वल जमात की फरोग़ के लिए, उसकी इशाअत के लिए, उसके बढ़ावे के लिए क्या है? फर्स्ट, अज़ीमुश्शान मदारिस खोले जाएं, बाकायदा तालीमें हों। अज़ीमुश्शान मदारिस खोले जाए, बाकायदा तालीम हो। अपने पास मदरसे खुलते नहीं, खुले तो बंद पड़े रहते हैं, बच्चे आते नहीं पढ़ने, पकड़ पकड़ कर बुलाना पड़ता है। उनके पास बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर मदरसे उनके खुले जाते हैं। देखते हैं आप आज मदरसों की तादाद, सुन्नी मदरसों की तादाद बहुत कम नजर आती है उन मदरसों की तादाद के मुकाबले में। एक तल्ख हकीकत है, मानना पड़ेगा इसको। अरे ऐसा हो रहा है कि सुन्नी मदरसे खुद उनके होते जा रहे हैं। बाकियात सालियात बेगुल में क्या था पहले, आप उसकी हिस्ट्री उठाकर देखें। अहले सुन्नत वल जमात का मरकज था, आज तबलीगी जमात और देवबंदियों का मरकज बना हुआ है। जामिया निजामिया हैदराबाद जो अहले सुन्नत वल जमात का गहवारा माना जाता है, आज उसमें भी जो है साजिश, बड़ी साजिश के साथ जो है उसमें भी उनके अकायद में भी बिगाड़ पैदा करने की मुहिम चली है दोस्तों, जामिया निजामिया हैदराबाद की। ऐसे ही नहीं कहता मैं, मेरे पास मुकम्मल दलाइल मौजूद हैं, तो वक्त की तंगी की वजह से मैं जो है बता नहीं सकता हूं। आज ऐसे आला हज़रत फरमाते हैं अज़ीमुश्शान मदरसे खोले और बाकायदा तालीम हो। दूसरा, तलबा को वज़ाइफ मिले कि ख्वाही न ख्वाही करविदा हो। तलबा को मदरसों की तरफ खींचने के लिए कुछ वजीफे यानी स्टाइपेंड जिसको बोलते हैं, स्टाइपेंड देकर मदरसों में दाखिला करवाएं। थर्ड, मुदर्रिसों की बेशकरार तनख्वाहें उनकी कार्रवाइयों पर दी जाए। मदरसे में जो पढ़ाता है मुदर्रिस, उसको भी अच्छी तनख्वाह दें, उनको सराहें, उनके कारनामों को सराहें, उसके मुकाबले उसके एवज में बराबर
باضابطہ طور پر باقاعدہ تنخواہیں انہیں بھی دیں. تباہ طلبہ کی جانچ ہو, جس کام کے زیادہ مناسب دیکھا جائے معقول وظیفہ دے کر اس میں لگایا جائے. طلبہ میں, اسٹوڈنٹس میں کسی کو کسی فن میں مہارت رہتی ہے, اس کو دیکھیں کہ اس طلبہ میں کیا اس میں اسپیشلٹی ہے, اس کو اس کام کے لیے لگائیں. اب کسی کو حدیث پر زیادہ جو ہے انٹرسٹ رہتا ہے, اس کو آپ جو ہے لے کے آ کے مناظرے میں ڈالیں گے تو سیٹ نہیں ہوگا. تفسیر کو کسی میں مہارت رہتی ہے, اس کی طرف دے دیں جس میں جو مہارت حاصل ہو. ان میں جو تیار ہوتے ہیں تنخواہیں دے کر ملک میں پھیلائے جائیں کہ تحریراً و تقریراً واعظاً و مناظرۃ اشاعت دین و مذہب ہو. اب اس کے بعد ڈپارٹمنٹس بنا کر کسی کو انٹرسٹ تفسیر میں رہتا ہے, حدیث میں رہتا ہے, کسی کو فقہ میں رہتا ہے, وہ اسٹوڈنٹس کو ان ڈپارٹمنٹس میں بھیج دیں اور اس میں اگر مہارت حاصل ہو دنیا بھر میں, ملک بھر میں پھیلا دیں, انہیں تنخواہیں دیں, وظیفے دیں, اسٹائپینڈ دیں, تھوڑے تھوڑے آنریریمز جس کو بولتے ہیں پے کر کر ان سے دین کی خدمت کریں. حمایت مذہب و رد بد مذہبیت میں مفید کتب و رسائل مصنفوں کو نذرانے دے کر تصنیف کرائے جائیں. مصنفوں کو نذرانے دے کر اہل سنت کی اشاعت کے لیے اور بد مذہبوں کے ان کے پہچان اور ان کے رد میں کتابیں لکھے جائیں. تصنیف شدہ اور نو تصنیف رسائل عمدہ اور خوش خط چھاپ کر ملک میں تقسیم کریں, مفت میں تقسیم کریں. چھوٹی چھوٹی کتابیں اچھے خط کے ساتھ, بیکار پیپر میں فری بات رہے بول کے بیکار پیپر میں نہ چھاپیں, اچھے خط خش کے ساتھ اچھی پرنٹنگ کے ساتھ چھاپ کر مفت تقسیم کریں. چھوٹے چھوٹے کیوں نہ ہو. شہروں آپ کے سفیر نگران رہیں, جہاں جس قسم کے وائز یا مناظرہ یا تصنیف کی حاجت ہو آپ کو اطلاع دیں. یعنی ایک مرکز ہو, اس کے برانچز کہیں ہوں, جہاں جس شہر میں جس چیز کی ضرورت ہے, یہ کتاب کی ضرورت ہے یا مناظرے کی ضرورت ہے, یہاں سینٹرل آفس سے ان چیزوں کو وہاں فراہم کیا جائے. آپ کے مذہبی اخبار شائع ہو, وقتاً فوقتاً ہر قسم کی حمایت مذہب میں مضامین تمام ملک میں بقیمت و بلا قیمت روزانہ یا کم سے کم ہفتہ وار پہنچاتے رہیں. مذہبی مضامین کو کم سے کم ڈیلی بول رہے ہیں اعلیٰ حضرت, ڈیلی تو ہم ایسے ہو نہیں سکتا, منتھلی بھی بڑی مشکل سے ہوتا ہے, ہفتہ واری بولتے ہیں کم سے کم. یعنی چھوٹے چھوٹے رسائل یا جرنلز ہفتہ واری نکالے, یا کم سے کم مہینے بھر میں نکالے, یا کم سے کم سال میں تو نکالے. ہمارے کوئی مجلے ویسے نظر نہیں آتے, کوئی مجلے کوئی جرنل جس طرح ان کے چھپتے ہیں ہمارے چھپتے نظر نہیں آتے. معزز حاضرین, یہ 10 پروگرام دے کر اعلیٰ حضرت آخر میں ایک حدیث پاک نقل کیے ہیں. فرماتے ہیں آخر زمانے میں, سرکار فرماتے ہیں آخر زمانے میں دین کا کام بھی درہم و دینار سے چلے گا. یعنی پیسے دے کر تمہیں کام کروانا ہوگا دین کا کام. آخر زمانے میں یہ عالم ہو جائے گا دین کا, فری کرنا تو دور کی بات, درہم و دینار دے کر تمہیں دین کا کام کروانا پڑے گا. اللہ اکبر. 10 نکاتی پروگرام. آج بتائیے کیا ہم ان 10 پوائنٹس پر عمل کرتے ہیں؟ نہیں دوستوں, عمل کرتے نظر نہیں آتے. اس لیے ہم جو ہے کمزور ہوتے جا رہے ہیں. اور وہ لوگ باقاعدہ طور پر ان 10 نکاتی پروگرام کو وہ لوگ اپنائے ہوئے ہیں. ان کے برابر مجلے ہیں, ان کے برابر تصانیف چلتے نظر آتے ہیں, ان کے برابر پروگرامز ہوتے نظر آتے ہیں. لوگ بھی جاتے ہیں, نہ ہمارے لوگوں میں وہ خواہش ہے, نہ وہ جذبہ ہے, نہ وہ شوق ہے کہ ہم جو ہے کہ ہم اہل سنت کے علماء کے بیان سنیں, ہماری اصلاح کریں, ہمارے عقائد کو مضبوط کریں. یہ جذبہ اور جوش بھی نہیں ہے ہمارے لوگوں میں. تو ہم کمزور نہیں تو پھر کیا ہوتے نظر آئیں گے؟ آج کا یہ معاملہ ہے, پتہ نہیں ہمارے بچوں کا کیا عالم ہوگا, کیونکہ ہم ہی واقف نہیں ہے. آنے والا دور تو اور بدترین دور ہے, آنے والا دور تو اور بدترین دور ہے. سرکار کی حدیث ہے, من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید. جو امت کے فساد کے دور میں میری ایک سنت کو زندہ کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا, 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. ارے سنت کب زندہ ہوگی؟ جب وہ مردہ ہو گئی ہو. صحیح ہے نا, مردہ جب ہوگی تبھی تو زندہ ہوگی. تو آج وہ دور ہے دوستو, آج ہمیں تعلیمات اعلیٰ حضرت پر عمل کرنا ہے تاکہ ہم اس دنیا میں بھی کامیاب رہیں, آخرت میں بھی کامیاب رہیں. انہی چند کلمات کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پکی اور سچی محبت عطا فرمائیں, اور ہمارے آنے کو جانے کو قبول فرمائیں. جتنے لوگ یہاں شریک ہوئے ہیں حاضرین مجلس, اور کسی شرعی عذر کی بنا پر یا کسی مجبوری کی بنا پر یہاں حاضر نہ ہو سکے, ان کی حاضری کو بھی قبول فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.